تمام گراواں دا مشکور ہاں، تساں مہربانی کیتی ہے، اج کوئی پروگرام تو سارا کوئی نہ آئی، صرف اصل مقصد آئی کہ انہاں دوستاں کو چلو چل کے مل لوں تے نویں حلقہ بندی تھئی ہے، الیکشن جڑے ہیں حالی اسمبلیاں کھڑی تھیں، امید ہے 3 تاریخ تک اسمبلیاں ہیں، یہ ختم تھی ویسی حکومت اپنا پوری حکومت بن سن والی الیکشن والے پاسے ویسوں اون ویلے حزب ضابطہ تھوڑے کول آسوں مسئلے مسائل ہوتے بھی ساری گال تھی سی جی حد تے ہیں لوکل کام یہ تا منتخب تھی بندے بات دے ہیں مگر یہ ہے کہ ایک بیک بندہ اعتماد ہے ضرور کی جی میں تسا اپنے مسائل دسن انشاءاللہ تعالی آمن والا ٹائم جڑا ہے کوشش ہو سی ساری اور اویں بھی ایک چیز ہے کہ جماعتوں کا اپنا اپنا ایک کردار ہوں دے کہ جیڑی جماعت کی طرف میں ہاں پاکستان پیپلز پارٹی شہیدان کی جماعت ہے اویں بھی پچھلا کردار ہی ہے کہ جے ویلے کام کیتے ہیں وڈے شہر نہیں دیہات کام کیتے